بسم اللہ الرحمن الرحیم جوڑوں میں درد محسوس ہو تو اس شخص کو چاہیے کہ یہ کلمات پڑھے آج میں آپ کو ایسی کلمات پڑھنا سکھا رہی ہوں کہ اگر خدا نخواستہ آپ کے جوڑوں میں درد محسوس ہو رہا ہو تو آپ نے جسم کے اس حصے پر جہاں درد ہو رہا ہو درد کی جگہ پر ہاتھ رکھ کر ان آیاتوں کو پڑھ کر تین مرتبہ دم کریں انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی کے فضل و کرم سے بہت جلد صحت یابی ہو جائے گی اور آپ کا درد اللہ تعالی کے فضل و کرم سے ختم ہو جائے گا تو چلیں وہ کلمات پڑھتے ہیں اور اس سے پہلے آپ نے درود شریف پڑھنے کا اہتمام کرنا ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اس کے بعد آپ نے درد کی جگہ پر ہاتھ رکھ کر ان آیاتوں کو پڑھ کے اس کے اوپر دم کر کے پھونک دینا ہے تو چلیں پڑھتے ہیں آپ بھی میرے ساتھ پڑھیں وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا دوبارہ پڑھتی ہوں وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا تو آپ نے بھی جسم کے درد والی جگہ پر جہاں درد ہو ہاتھ رکھ کے اس کو پڑھنا ہے جب تک پڑھنا ہے جب تک آپ کو لگے کہ آپ کا درد نہیں جا رہا تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کا درد انشاءاللہ انشاءاللہ چلا جائے گا اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ ہمیں ہر بیماری سے بچا کے رکھے اور ہمیں دین کی طرف چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اس کے اوپر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین